السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. آج ہم سیکھتے ہیں سورة القدر. إنا أنزلناه في ليلة القدر سورة کس طرح مخرج کے ساتھ تلاوت کرنا ہے. شروع کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اوکے. أعوذ بسمی کس طرح تلاوت کرنا ہے؟ سب سے پہلے کلاس میں وہی ہے. ضرور وہ سیکھنے کے بعد آج کا کلاس سننا. إنا أنزلناه في ليلة القدر. کس طرح پڑھنا؟ نون کے اوپر تشدید آ گیا ہے نا، تب پڑھنا غنہ کر کے. إنا اس کے بعد حروف مدہ الف، اس کے بعد انزلنا. انزلنا کا شروعات کیا ہے؟ حمزہ ہے. حروف مدہ کے بعد دوسرا کلمہ میں حمزہ آ گیا تو مد منفصل تھوڑا زیادہ کھینچ کے پڑھنا واجب نہیں، جائز ہے، کھینچ کے پڑھنا اچھا ہے. تو کیسے کھینچ کے پڑھنے کا؟ ان اسی طرح، پھر انزلنا، ساکن نون، ساکن نون کے بعد زا آ گیا تو اخفا، یعنی ساکن نون کو خفی کر کے پڑھنا، اس لیے وہ کلر چینج کر کے آپ کو دیکھتے ہیں. انزلناہ، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. اوکے. فی لیلۃ القدر، قدر ایسا نہیں پڑھنے کا، قدر. وما ادراك ما ليلة القدر. وما ادراك، میم کے بعد حروف مدہ کا الف، اس لیے ما کھینچتا ہے. زیادہ کھینچتا ہے کیوں؟ اس کے بعد حمزہ آ گیا، اس کے وجہ سے. ادراک، قدر، دال، قطب جد کے حرف د، د شبد میں ہی پڑھنا ہے. وما ادراک ما لیلۃ القدر. لیلۃ القدر خیر من الف شهر. کیسے پڑھنا؟ لیلۃ القدر، لیلۃ تل نہیں پڑھنا کا، لیلۃ تل. وہ کیا ہے؟ لم ہے، یعنی پیش. لیلۃ تو، تا تی نہیں پڑھنے کا، تو. لیلۃ القدر خیر من الف شہر. شہر، شہرین لکھتے ہیں، وقف کرنے کو تو شہرین پڑھنے کا ضرورت نہیں، سکون میں، راو میں سکون کر کے ہی وقف کر لینے کا. خیر، حیر نہیں، خا، حا کے بعد آنے والا خا. خیر من الف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها. تنزل الملا، تنزع، ذا نہیں پڑھنے کا، زا تشدید ہے زا کے اوپر، اس لیے تنزع پڑھتا ہے. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. اسی انداز میں ہی پڑھنے کا. Okay. بإذن ربهم من كل أمر. کیسے؟ بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. فجر، اسی طرح محنت کے ساتھ کوشش کرنا،
دیکھے دیکھے پڑھنا، ایک اور بار میں پڑھاتا ہوں، ضرور سننا، اسی طرح پڑھ کے مجھے سنانا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق اللہ. انشاءاللہ یہ بہترین انداز میں کافی بار کوشش کر کے پڑھتے رہنا. ملتے ہیں کل دوسرا سورت کے ساتھ 9:30 بجے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.